فرمائش بھی ہوئی آنے پر جڑے کو سنی لو یا بہترین فنکار جڑے ہی لو آنے مجھا کالر جترا مطلب سلجھل آنے چاہنا ہے تب بسدی کا انہیں جی سلیکشن آسا کے بڑے تھی اصلا یہ کہتی نہیں رہتا موہید کیا کہ تاہاں بھی یہ محسوس کر دو آئے تاہاں بھی خوشی تھی بھی پرفارم کریں گے اے گانے تاہاں سا شامل کرنا ہم بہتر سائن جس رائٹی کلام آئے واہ مجھے پانی کم کو اچھا اچھا Thank you.